سری نگر کی مضافات زینکوٹ ایچ ایم ٹی میں واقع نئے تعمیر شدہ گردوارے میں شکرانے کے طور پر ایک تقریب منعقد ہوئی۔ گردوارہ میں منعقدہ اس تقریب میں یاتریوں اور راہگیروں کے لیے لنگر بھی شروع کیا گیا۔ اس تقریب میں ڈویژنل کمشنر کشمیر پی کے پولے مہمان خصوصی تھے۔ اس موقع پر سکھوں کی مختلف شخصیات بھی موجود رہیں۔ تقریب پر گردوارے کے عہدیداروں نے خطاب کر کے انہیں درپیش مسائل سے ڈویژنل کمشنر کو آگاہ کیا۔ ڈویژنل کمشنر نے ان کے جائز مطالبات پورے کرنے اور مسائل کو حل کرنے کا یقین دلایا۔ گردوارہ انتظامیہ نے کہا کہ یہاں بلا لحاظ مذہب و ملت کوئی بھی رہائش اور لنگر سے استفادہ کر سکتا ہے۔ اس کی اساری میں آج گرو گرنتھ صاحب کے سامنے ہم نے یہ شکرانہ کے طور پر آج کا یہ پروگرام رکھا تھا، جس میں ہمارے وردی ڈیوکام صاحب بھی آئے تھے، تو ہماری کچھ ڈیمانڈیں بھی تھیں اس گردوارہ کی نسبت، وہ ہم نے ان کے سامنے پیش کی ہیں۔ امید ہے کہ وہ اس پر کچھ نہ کچھ کریں گے۔ اور آج کے پروگرام میں ہمارا یہ دھرم ہے، گرو نانک صاحب کا قول ہے، نانک نام چڑھدی کلا تیرے پانے سربت کا پلا۔ اس میں یہ بات ہوتی ہے کہ بھائی یہ صرف سکھوں کا ہی نہیں گردوارہ، یہاں لنگر سب کے لیے ہے بلا لحاظ مذہب و ملت۔ یہاں کوئی بھی آ سکتا ہے گردوارے میں، یہاں لنگر کھا سکتا ہے، رہ سکتا ہے، ہر چیز اس کے لیے فیسلٹی ہے، چاہے مسلمان ہو، ہندو ہو، سکھ ہو۔ یہ ہمارا پرم دھرم ہے، اور یہ ہمارا یہ کاریکرم جو آج اس کی نسبت تھا، ہر ایک یاترو ہو، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اس کی سیوا کے لیے تیار ہے۔ یہاں شری گرو نانک جی کا جنم دن جو پچھلے دن ہوا، اس کی خوشی میں ساری سنگتیں مل کے ایک بہت اچھا دیوان آج یہاں کیا۔ اس اکال پورک کی رضا میں مناتے ہیں، اور اس سے یہی ارداس کرتے ہیں کہ اکال پورک ہماری چڑھتی کلا کر سساری قوم پہ میں رکھ، بھائی چارہ جو کشمیر کا ہے یہ برقرار رہے۔ تھوڑا آگے تھا روڈ کے کنارے، روڈ وائڈننگ میں آ رہا تھا، جو یہاں کی مینجمنٹ ہے ان سے بات کر کے، اس سمے کے جو ڈپٹی کمشنر شاہد اقبال جی ہے، انہوں نے اس کو ریلوکیٹ کریا، اور پھر ہم نے اس کو اسمارٹ سٹی کے تحت منظوری بھی دی۔ اسمارٹ سٹی میں چرچ کا رینوویشنس بھی ہوا ہے، ٹیمپل کا بھی ہوا ہے، زیارت خانقاہ کا بھی ہوا ہے، ویسے ہی ہم نے یہ جو گرودوارا ہے اس کو بنانے میں بھی اسمارٹ سٹی میں مدد کی۔ آج یہ ایک بہت ہی بہترین بلڈنگ یہاں کھڑی ہے، پہلا آج لنگر یہاں آج شروعات ہوا ہے، جو ان کی جو ڈیمانڈ ہے کچھ ایک سراؤنڈنگ زمین سے ریلیٹڈ، ضرور اس پر غور فرمائیں گے۔